نوجوانوں کے ساتھ ساتھ کچھ معزز شہروں سے شہریوں سے بھی ملنا چاہیے. ٹائم کی کمی کی وجہ سے آئی ٹی صاحب سے لے کے ایس ایف او لیول تک اتنی اچھی ٹیم آپ نے ہمیں پرووائڈ کی ہے, پر جس سماج میں برائیاں اور اچھائیاں تو چلتی رہتی ہیں اور اس کے لیے پولیس کا کام بھی ہے کہ ان کو ریکٹیفائی کرنا. کچھ صفائی کرمچاریوں کی اسٹرائک وغیرہ ہوئی تھی, ان کو کھلوانے میں بھی پولیس کا پورا ہی ہاتھ رہا ہے. اس میں پولیس جی وہاں بیٹھے ہیں تو انہوں نے کہا, تو اور کوئی ہمیں شکایت نہیں ہے پولیس سے کسی قسم کی, کوئی شکایت چاہے ایس ایچ او سے لے کر کے اوپر تک ہے وہ سارے, کیونکہ یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ جاتے ہیں ہماری بات سنتے ہیں. بڑی بار ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی عام آدمی بھی آج کل جو پولیس اسٹیشن جا رہا ہے وہ بھی سیٹسفائڈ ہے کہ ہماری بات وہاں سنی جاتی ہے, ہماری بات ایس ایس پی صاحب سنتے ہیں اور سب لوگ سنتے ہیں. اس کے لیے تو ہم چاہتے تھے ایس پی اوز کے جو بچے ہیں یا پھر اس طرح کے جو لوگ ہیں جو کہ ہائی پروفائل ایجوکیشن نہیں افورڈ کر سکتے, ہم چاہتے تھے کہ ہم انہیں ایک ایجوکیشن سسٹم جیسے اسپوکن انگلش ٹریننگ. لا ابائیڈنگ, میں دو تین گالا کرنی ہیں باقی زیادہ نہیں بولوں گا. ایک, نشے کھولو سماج کو بچانا بہت ضروری ہے. پولیس اپنا طرف بیسٹ پاسبل جو کر سکتی کر رہی ہے. میں پہلے دن سے بیڑا اٹھایا ہے, ہر سپاہی کو کہتا ہوں کہ یہ ہمیں اس کو جموں کشمیر سے جڑ سے اٹھانا ہے, لیکن پولیس اکیلی نہیں کر سکتی, اس میں سماج کے سارے برگوں کا ساتھ چاہیے, سول سوسائٹی کا بھی, جج صاحبانوں کا بھی, وکیلوں کا بھی, ڈاکٹرز کا بھی, سبھی کا ساتھ ہو. اور آپ جہاں بھی دیکھیں کہ ایسا ہو رہا ہے پلیز شیئر وتھ پولیس مین تاکہ ان کے خلاف کاروائی ہو اور یہ جو آنے والی پیڑھی ہے اس کو بچا سکتے, کیونکہ یہ ٹیررزم سے زیادہ بڑا خطرہ ہے. تو ہم نہیں چاہتے کہ اڑتا پنجاب کی طرح اڑتا جموں کشمیر بھی بن جائے, حالت خراب ہو جائے. جس پریوار میں بچہ مر جاتا ہے نشے سے اس کا کیا حال ہوتی ہے یہ تو وہی جانتا. دوسرا, میں اپنے ساتھیوں کو کہتا ہوں کہ کچھ چند پیسوں کے لالچ میں یہ نہیں کر, یہ ایسی سینک ہے ختم کر دے گی, اور جس طرح سینک پورے گھر کو کھا جاتی ہے یہ وہ سینک ہے, یہ ختم کر دے گی سماج. دوسرا, بووائن سمگلنگ از این ایشو, تو کسی میرے کو بہتر جانتے. آئی تھنک وی شوڈ ٹیک اسٹیپس, آئی ایم ہیپی کہ آپ اس پہ کاروائی کر رہے ہو. وہ نہیں, اس پہ بڑا بوال ہوتا ہے اور بڑے ایشو بنتے ہیں, بہتر ہے وہ چیز نہ ہو. دیویکا کا کام ہوا تھا پیچھے سیوک ایکشن میں, اور مجھے خوشی ہے وہ میرے ہاتھوں سے ہی پروجیکٹ ہوا تھا, بڑی اچھی بات ہے, کمپلیٹ ہو گیا. اس طرح کے اور بھی کوئی کام ہو آپ بتائیے گا, ایس ایس پی صاحب سے ٹچ میں رہیے. گیمز ہیں, اسپورٹس ہیں, اور کوئی چیز آپ بنانا چاہتے ہیں, مجالتا کچھ کرنا چاہتے ہیں, وہ پبلک لڑکیوں کے اسکول میں ٹوائلٹ بنانے ہوں, جیسے آپ نے شیڈ بنایا, کچھ ایسی چیزیں بنانا چاہتے ہیں ہمیں کوئی دقت نہیں ہے, اس میں آپ پرپوزل میں